लेकर आई हूँ मुस्तनसर हुसैन तारड़ का बिल्कुल नया नावल शहर खाली कोचा खाली। अब जब मैंने इस किताब को लिया और मैंने इसको जब देखा तो इसके ऊपर अगर आपको मैं करीब से दिखाऊं तो यहाँ पर लिखा हुआ है कोरोना वबा के शबो रोज़ एक नावल। अब यहाँ से आई जस्ट इमेजिन कि एक नावल है, लेकिन जब मैंने इसको पढ़ा तो फिर मैं आपको बताती हूँ कि ये क्या है। अच्छा, इसमें 2 लाइनें हैं, एक लाइन 2 लफ्ज़ में लिखा हुआ है एक नावल और उससे पहले लिखा हुआ है कोरोना वबा के शबो रोज़। तो जनाब ये एक ऐसा नावल नहीं है जिसमें एक कहानी तख्लीक की जाती है और एक स्टोरी होती है या मतलब एक इमेजिनरी किस्म का उसमें सर्कल चल रहा होता है। ये एक एवरीडे लाइफ की शायद मुस्तनसर हुसैन तारड़ की अपनी ज़िंदगी की एवरीडे लाइफ की उनकी जो डेली की जो जर्नल जो आप लिखते हैं या जो डेली की उनकी डायरी हो सकती है, ये वो डायरी है। कोरोना वबा के शबो रोज़, दिस इज़ द कंप्लीट होल डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस बुक के कोरोना के वबा के बीच में, लॉकडाउन के बीच में, इस वबा में जिसमें से हम सब गुज़र रहे हैं, इसके बीच में उन्होंने क्या देखा, क्या महसूस किया, किस किस स्टेजेस में से उसमें से वो गुज़रे, ये सब उन्होंने इनके पेजेस में लिख दिया है। अब चूँकि इस दफ़ा मैं पाकिस्तान में भी थी और मेरी पूरी रसाई भी थी उर्दू किताबों तक, तो ये मेरा ख्याल है फ़र्स्ट टाइम मेरे पास लेटेस्ट किताब आई है जिसका मैं रिव्यू दे सकती थी। फिर इसलिए भी मैंने इसको लेने में और पढ़ने में जल्दी की। और अगर आप ये देखें तो बहुत मोटी किताब नहीं है, कोई बहुत बड़ा नावल या किसी को कोई ज़ख़ीम की किस्म की किताब नहीं है। 800 प्राइस है और इसमें अगर आपको मैं पेजेस बताऊँ तो ये टोटल इसमें 215 पेजेस हैं। ठीक है, बहुत ही आसानी से पढ़ी जाने वाली किताब है। मैंने ऑलमोस्ट इसको 2-3 दिन में पढ़ ली, वो भी ज़्यादा है। आप इसको एक नशिस्त में भी पढ़ सकते हैं, बहुत ही लाइट सी हल्की सी किताब है। और एक नावल से आप ये धोखा मत खाइएगा कि एक नावल है। उन्होंने अपनी इमेजिनेशन, अपना हुनर, अपना लिखने का अंदाज़ सारा कुछ समेट कर एक अपना रोज़मर्रा का जो उनकी डिटेल थी ज़िंदगी की, किस तरह से कोरोना में से गुजर रहे थे, किस तरह से खुद उन्होंने कोरोना सफ़र किया, क्या उन्होंने महसूस किया, क्या उन्होंने फ़ील किया, ये सब कुछ उसके अंदर है। अब मैं इसमें ये फ़ैसला नहीं कर पा रही कि क्या ये वाकई ही मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब की अपनी डायरी है या उन्होंने फर्स्ट पर्सन में एक ओल्ड मैन के बारे में नावल लिखा है। इसमें चूँकि स्टार्ट में आखिर में उनकी तरफ से कोई बयान शामिल नहीं है तो इस पर मैं कोई बात नहीं कर सकती, लेकिन मुझे ज़ाती तौर पे यही मेरे जिस तरह से मैंने इसको पढ़ा है, जो मेरी राय है उसके हिसाब से ये उनकी अपनी ही डायरी है। क्योंकि जो सारी उसमें बातें जो वो कर रहे हैं, मुझे यही महसूस होता रहा कि मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब खुद बोल रहे हैं, अपनी बात कर रहे हैं, अपने बारे में बात कर रहे हैं। मुझे उसकी एक एक लाइन में मैंने मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब को देखा है। हो सकता है उन्होंने नावल लिखा हो सकता है उन्होंने इस इमेजिनेशन इसमें लिखा हो और ये उनकी अपनी कहानी ना हो सकता है ये सारी इमेजिनेशन हो। लेकिन मुझे ऐसा लगा लास्ट टाइम जब मैं लास्ट ईयर इस साल के शुरू में जब मेरी उनसे बात हुई थी तो उन्होंने मुझे बताया था कि वो अपना लेटेस्ट नावल जो कोरोना के बारे में है उसको वो प्रूफ रीड कर रहे हैं। और इसलिए जब मैंने ये देखा तो मैंने इसको फटाफट पढ़ा। एक और बड़ी अहम बात मुझे उन्होंने बताई थी और वो ये बताई थी कि वो रोज़ाना शाम 5 से रात 9 बजे तक प्रूफ रीड करते हैं। और उन्होंने मुझे ये भी बताया कि उनकी उम्र 80 ईयर्स है। और मैं हैरान हो गई कि 80 ईयर्स में भी एक बंदा जो रोज़ाना 3 घंटे अपने नावल को प्रूफ रीड कर रहा है, फिर उसकी समझ आती है कि वो किस बेस पर किस तरह कितनी मेहनत की है उसने इस मुकाम तक पे पहुँचने के लिए। हम जैसे लोग छोटे छोटे अफसाने लिखते हैं 2-3 वो समझते हैं कि हमें आसमान पे पहुँच जाना चाहिए। तो उनकी इस एक बात से मुझे समझ में आया कि इस बंदे ने कितनी मेहनत की हुई है अपने लिखने के ऊपर, और जो हमें उनका बहुत सारा लिखा हुआ नज़र आता है एक्चुअली उससे कोई 10 गुना 100 गुना ज़्यादा मेहनत उस लिखने वाले ने कर रखी होती है। आई रियली विश कि हम उनके बारे में, उनके स्ट्रगल के बारे में, मैंने बड़ी कोशिश की कि मैं उनसे गुफ्तगू कर सकूं उसके बारे में। किताब लिखना, थीसिस लिखना तो बहुत दूर की बात है, लेकिन ही वॉज टू ओल्ड एज़ पर हिम। उन्होंने खुद कहा कि मुझसे मेरे लिए बैठना मुश्किल है, मेरे लिए बोलना मुश्किल है, तो वो मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो सका। वरना हम उनसे बात करते और उनसे खुद पूछते वो सारी बातें जो
ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ اتنے آسمان تک پہنچنے کے لیے انسان کو کون کون سے پتھروں سے گزرنا پڑتا ہے. اس کو پڑھنا شروع کیا تو میں آپ کو بتاؤں کہ اسٹارٹنگ میں مجھے فرسٹ پیج نے، اس ناول کے فرسٹ پیج نے مجھے بہت ہی مایوس کیا. کیوں؟ میں آپ کو بتاتی ہوں کیوں. شروع میں 2-3 پیجز پہ انہوں نے کچھ شاعری لکھی ہوئی ہے، اور پہلا صفحہ، نثر کا جو پہلا صفحہ جو شروع ہوتا ہے اس میں میں آپ کو 3 لائنیں سناتی ہوں، اور اگر آپ نے مسلسل سین تارڑ کے کچھ کام پڑھے ہوئے ہیں یو ول انڈرسٹینڈ کہ پرابلم کہاں ہوا. اچھا، تو لکھتے ہیں: فاختہ اڑان میں ہے اور اس کے پروں تلے پانی ہے، پانی ایک وبا کی مانند ہر سو بچھے ہوئے ہیں. اس کی پہلی 2 لائنیں جو بہت مایوس کرتی ہیں، وہ اس لیے مایوس کرتی ہیں کہ وہ پہلی 2 لائنیں ہمیں خود ان کے ناول بہاؤ کی یاد دلا دیتی ہیں. ایک دم سے میں حیران ہو گئی. میں نے کہا کہ او مائی گاڈ، کہ اتنا بڑی سیلیبریٹی، اتنا بڑا رائٹر بھی ریپیٹیشن کے عمل میں سے گزرتا ہے. خود یہی لوگ ہمیشہ ہمیں بتاتے رہے ہیں کہ ایک لکھنے والا بعض دفعہ اپنی ہی چیز کو رپیٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. دیٹ واز دا سم تھنگ دیٹ کلک ان مائی مائنڈ کہ شاید مسلسل سین تارڑ نے نوئنگلی اور ان نوئنگلی وہیں سے ریفرنس لے کر، وہیں سے چیز لے کر، بالکل پہلے پیج نے مجھے اتنا مایوس کیا. آئی جسٹ فیلٹ دیٹ ریپیٹیشن ان دا تھیم. اور جس طرح سے اس میں بہاؤ میں ایک پرندہ اڑا جا رہا تھا اور پانی کی تلاش میں تھا، اسی طرح اس میں ایک فاختہ اڑی جا رہی تھی اور وہ بھی ایک امید کی تلاش میں تھی، اور وہ امید جو ہمیں اس کتاب کے آخر میں مل جاتی ہے. تو یہ جو بہاؤ کا جو اس کے ہمیں بیک پہ نظر آ رہا تھا، جو بہاؤ کا ایک عکس تھا اس ناول میں پڑھ رہا تھا، وہ مسلسل ہمیں آخر تک محسوس ہوتا رہتا ہے. وہ بہاؤ کا جو امیج ہے اس کے اندر شاید مسلسل سین تارڑ کی یہ جو ناول ہے یا یہ جو کتاب ہے، یہ بھی تھوڑا سا دب گیا. مسلسل سین تارڑ صاحب نے تقریباً اسی تھیم کو لے کر کرونا کو ڈیل کیا. لیکن اب اگر میں آپ کو اس کا تھیم بتاؤں تو آف کورس وبا کے دن ہیں، ڈپریشن کے دن ہیں. ہم آپ سب کے سب لکھنے والے، پڑھنے والے، نہ لکھنے والے، نہ پڑھنے والے، سب کے سب اپنے محسوسات کے ساتھ، اپنی زندگی کے ساتھ روٹین میں سے اس میں سے گزر رہے ہیں، اور ہم سب اپنے اپنے لیول پہ اپنے اپنے حساب سے اس کو جج کر رہے ہیں. اور بہت سارے رائٹرز اس پہ لکھ رہے ہیں اور لکھنا بھی چاہ رہے ہیں، بیکاز یہ ایک ڈفرینٹ وقت ہے، ایک مختلف وقت ہے، ہر بندہ اس پہ بات کرنا چاہتا ہے. تو یہ کوشش خود انہوں نے بھی کی ہے، اور انہوں نے تسلیم بھی کیا ہے کہ چونکہ بہت زیادہ ہر کوئی لکھ رہا ہے تو بہت زیادہ پریشر ہے کہ کچھ لکھا جائے، تو شاید اس میں آ کے انہوں نے لکھا، لیکن وہ بہاؤ کے سر میں تیرتے چلے گئے. اور وبا کا جو ڈپریشن تھا، جو سٹریس تھی، جو تکلیف ہے اس زمانے میں، جو اذیت ہے، جو مشکلات ہیں ہماری اس زمانے میں، ان کی بات کرتے کرتے مسلسل سین تارڑ صاحب ایک امید ڈھونڈتے ہیں. وہ ایک امید چاہتے ہیں وقت سے، آنے والے وقت سے. اور مجھے وہ یاد آتی ہے ایلف شفق کی بات، جب انہوں نے اپنی ایک اسپیچ میں کی تھی کہ آنے والے وقت میں ہمیں کچھ دکھائی نہیں دیتا. یہ وقت ایسا آ گیا ہے کہ ہمیشہ ہر وقت میں ہم لوگ مستقبل کے خوابوں میں رہتے ہیں، مستقبل کے بارے میں دیکھنا چاہتے ہیں، سوچنا چاہتے ہیں. لیکن آج کا وقت ایسا آ گیا ہے کہ ہمارے پاس مستقبل نہیں رہا، ہم لوگ مستقبل میں سوچ نہیں پاتے، ہمارے پاس آگے دیکھنے کے لیے کچھ نہیں ہے. تو وہ جو آگے دیکھنے والی کوئی چیز تھی نا، وہ مسلسل سین تارڑ صاحب نے بہرحال اس میں ڈھونڈ لی ہے. وہ امید جو ہم سب کو کہیں سے نظر نہیں آ رہی تھی یا نہیں آ رہی ہے ابھی بھی، وہ بہرحال اس ناول کے آخر میں مسلسل سین تارڑ صاحب نے ڈھونڈ لی ہے، پکڑ لی ہے. اور ان کو لگتا ہے کہ جتنی بھی مشکل ہے، جتنی بھی ٹف سچویشن ہے، جتنی بھی اذیت ناک ہے، اس میں سے بہرحال ہم گزر جائیں گے. اور کیسے گزر جائیں گے، یہ شاید انہوں نے اپنے ذاتی تجربے سے، یا جو ان کا مین کیریکٹر ہے جو فرسٹ پرسن میں اپنی سٹوری سنا رہا ہے، وہ اس کے ساتھ انہوں نے اس بک میں بیان کر دی ہے. بہرحال مسلسل سین تارڑ صاحب کے الفاظ، ان کی زبان، ان کا ٹریٹمنٹ، ان کا ہر چیز جس کو ہم لوگ انجوائے کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم ان کے ناولز پڑھتے ہیں. بیکاز فار می، میں ناولز کے لیے مسلسل سین تارڑ صاحب کو نہیں پڑھتی، میں ان کی لینگویج کے لیے پڑھتی ہوں. جو ان کی اردو ہے، جو ان کے الفاظ ہوتے ہیں، دیٹ آر مارولس.
تو مجھے وہ مزہ بہت آیا. بہرحال بہت ہی آسان کتاب ہے, 800 کی ہے, قیمت بھی زیادہ نہیں ہے, پڑھنے کے لیے بہترین ہے, آپ کی الماری میں ایک اچھا اضافہ ہے. لیکن شاید اتنا بڑا مسلسل سینتار صاحب کا کام نہیں ہے جتنا میں ان سے توقع کر رہی تھی, جتنا یوزولی ہم ان کے نام سے توقع کرتے ہیں. پڑھیے, آپ بھی پڑھیے اور مجھے پڑھ کے بتائیے کہ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے.